بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سیالکوٹ پجن کلب اور سیالکوٹ کمیٹی طرف اعلان کر رہا ہوں، ملک دے حالات دے پیش نظر جڑا بہت زیادہ سنگین ہوندے جا رہے ہیں اور سختی بھی کافی ہے گورنمنٹ والوں، سانوں بھی چاہیے کہ وہ تعاون کرنا گورنمنٹ نال، تے جن بھی کپ وسا ہلے پیارے اور بازیاں جہاں سیالکوٹ پجن کلب کے زیر اختتام ہوئی دیا نے، انہاں دے زیر سایہ لگی دیا نے، سارے کینسل کر دیتا گیا ہے اور جیٹھ والا بھی جہاں جی وہ حالات نو دیکھ کے بعد چوہ اعلان کیتا جائے گا، کیونکہ اگر حالات بہتر ہو گئے تو جیٹھ اڑا لیں گے، جی نہ اڑے تو پھر انہوں بھی کرنا پئے گا، تو دعا کرو سارے کہ اللہ تعالیٰ حالات بہتر کرے، اور تمام بھائیوں یہ گزارش ہے کہ بہت زیادہ کسی وال بڑی مجبوری نال کسی وال جانا پہنتا ہے، تو جاؤ نہیں تو کوشش کرو کہ اپنے گھر چ رہو، اپنے بھن بھائیوں بھی کہو کہ سب اپنے اپنے گھر چ رہے، تاکہ وہ باہ جہی ہے کو بچیا جا سکے اور جلدی جلدی ہو سکے ختم ہو سکے، یہ گورنمنٹ تو کر رہی ہے لیکن سانو بھی یہ تعاون کرنا بہت ضروری ہے، اسی لوگ تعاون کریں گے تو گورنمنٹ کامیاب ہوئے گی، اور یہ بہت جلدی پھیلن والی وبا ہے، یہ جنا تھی کہ ایک دوسرے کو بچو گے کی پتا کتوں کدے کو لگ گیا کدے کو لگ گیا، اور وہ بھی ہے کہ علاج بھی کوئی نہیں فی الحال، تو بڑی مہربانی سارے دوستوں کی بھائیوں کی، تاکہ یہ سارے کرن، تاکہ جڑا کوئی بھائی آنا بھی چاہتا تو ان کو یار تیری مہربانی تو اپنے گھر فون سے گل کر لے، اللہ حافظ۔